ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد. قرآن پاک آخری صحیفہ آسمانی ہے جو قیامت تک آنے والے انسانوں کی رہبری اور رہنمائی کے لیے اتارا گیا ہے. ذالک الکتاب لا ریب فیہ. قرآن ایسی کتاب ہے جس میں کسی قسم کے شک اور شبے کی گنجائش نہیں. لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ. قرآن پاک میں جھوٹ اور باطل غلط چیز کہیں سے داخل نہیں ہو سکتے. دائیں بائیں آگے پیچھے کہیں سے کوئی نامناسب بات اس کلام میں شامل نہیں ہو سکتی. آپ کوئی کتاب اٹھا کر پڑھنا شروع کریں لکھا ہوگا کہیں غلطی نظر آئے تو متوجہ کریں. قرآن پاک وہ کتاب ہے جو بالکل شروع میں یہ اعلان کرتی ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ. اس کتاب میں کہیں کسی غلطی کا امکان نہیں. غلطیاں مخلوق کی لکھی ہوئی کتابوں میں ہوں گی. خالق کے اتارے ہوئے کلام میں کسی غلطی کا کوئی امکان نہیں. قرآن پاک ہر زمانے کی کتاب ہے. زمانے کی گردشیں اسے پرانا نہیں کر سکتی. ہر دور کے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت قرآن پاک میں. فیہ نبؤ من کان قبلکم وخبر ما بعدکم وفصل ما بینکم. یہی وہ کتاب ہے جس میں ماضی بھی ہے، حال بھی ہے، مستقبل بھی ہے. تینوں زمانوں کو محیط یہ کتاب ہے. آج کے دور کے جو مشاکل اور مسائل ہیں ان کا حل اسی کتاب میں. ہماری ذلت و پستی، ہماری نکبت، ہمارا زوال اگر کسی ذریعے سے دور ہو سکتا ہے اسی کتاب پر عمل کے ذریعے. اقبال نے کہا تھا گر تم یہ خواہی مسلمان زیست کر نیست ممکن جز بقرآن زیست کر. اگر تم مسلمان بن کر اس نئے زمین پر جینا چاہتے ہو تو قرآن پاک پر عمل کے بغیر یہ ممکن نہیں. بآیاتش ترا جزی کار نیست کہ از یاسی ہو آسا کمیری. اقبال ہی نے یہ شکوہ بھی کیا تھا کہ آج مسلمانوں کو قرآن پاک سے صرف اتنا تعلق رہا کہ اگر کوئی مر نہ رہا ہو سورہ یاسین کی تلاوت کر دی جائے کہ جلدی مر جائے. قرآن پاک تو زندگی بخشنے والی کتاب ہے، تازگی بخشنے والی کتاب ہے. قرآن مجید عروج اقبال کی بلندیاں طے کرانے والی کتاب ہے. اس دنیا کی رفعتیں اور آخرت کی کامیابیاں سب اسی وقت نصیب ہوں گی جب ہم قرآن پاک پر عمل کریں گے، جب ہم قرآن پاک کی طرف واپس لوٹیں گے. ضرورت ہے کہ ہر مسلمان اپنے پاک پروردگار کے پاک کلام کو سینے سے لگائے، اس کی ہدایتوں پر عمل کرے، اس میں غور و فکر اور تدبر کرے. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها. یہ لوگ قرآن پاک کو غور کیوں نہیں کرتے، کیا ان کے دلوں پر تالے پڑ گئے؟ آؤ قرآن پاک کی آیتوں میں دیکھو کہ زمانہ و زندگی اور شرف و شعور کی بلندیاں اور اس کے تقاضے اس طور پر بیان کیے گئے. آؤ قرآن کی طرف لوٹ کر دیکھو کہ کامیابی اور سرخروئی کی بنیادیں کس طرح واشگاف الفاظ میں بیان ہوئی. جماعت اسلامی ہند کا یہ اقدام مستحسن ہے اور ہر طرح لائق مبارکباد. جماعت اسلامی ہند کی طرف سے رجوع الی القرآن مہم چلائی جا رہی ہے. قرآن پاک کی طرف لوٹنا وقت کی ضرورت ہے، یہ مہم بھی وقت کی ضرورت ہے. آئیے کہ ہم اس کا حصہ بنیں اور قرآن پاک کی طرف لوٹ کر اس دنیا کی عافیت اور آخرت کی کامیابی حاصل کریں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.